السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرین کرام آپ کا دینی بھائی شمی محمد بن حلیم مدنی دائی مبلغ بمبئی آج مدینۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی معروف قبرستان بقیع الغرقد جسے آپ جنت البقیع کے نام سے بھی جانتے ہیں وہاں خاکسار موجود ہے یہ وہ بقیع الغرقد ہے جس کی زیارت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی آیا کرتے تھے اور ان قبروں کی زیارت کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم بھی دیا ہے کنت نحیتکم عن زیارۃ القبور الا فزوروها فإنها تذکرکم الآخرة کہ میں تم کو قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا اب تم قبروں کی زیارت کرو اس لیے کہ قبر تمہیں آخرت کو یاد دلاتی ہے۔ تو ایک مومن کو ایک مسلم کو جب وہ مدینۃ الرسول میں پہنچے تو اسے بقیع الغرقد کی جو قبرستان ہے اس کی زیارت کرنی چاہیے۔ زیارت کرنے کے دو مقصد ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ قبر والوں کے لیے دعائیں مغفرت ہوتی ہے اور دوسرے یہ ہے کہ انسان کو آخرت یاد آتی ہے۔ میرے دینی بھائیوں دیکھیے کہ آپ بقیع الغرقد کا قبرستان نظر آ رہا ہے، اس بقیع الغرقد میں جہاں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور یہ ہے کہ آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں کئی بار جنت کی بشارت دی ہے اور آپ کا ایک مقام و مرتبہ تھا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی بقیع الغرقد کے ہیں، مدینہ کے معروف تاجر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی میں ہے، اسی طریقے سے عائشہ، حفصہ، دیگر امہات المومنین اور دیگر بہت سارے صحابہ کرام کی قبریں یہاں پر موجود ہیں۔ آپ دیکھیے کہ یہ بقیع الغرقد کا قبرستان ہے جس میں ہر عام و خاص موجود ہے، کسی کی کوئی تمیز نہیں کہ یہ کسی بڑے کی قبر ہے، کسی چھوٹے کی قبر ہے، کسی امیر کی قبر ہے، کسی غریب کی قبر ہے۔ تو یہ قبریں ہیں کہ جب ان قبروں کی زیارت کے لیے ایک انسان آتا ہے تو آخرت یاد آتی ہے، اور یہی وہ قبرستان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار ایک صحابی کے جنازے میں شریک ہوئے، قبر کے کنارے کے حصے میں آپ بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، روتے ہوئے اتنا روئے آپ کی زمین تر ہو گئی، پھر آپ نے صحابہ کرام کو مخاطب ہو کر کے فرمایا لمثل هذا فاعدوا کہ اس کے لیے تم لوگ تیاریاں کرو، اس لیے کہ تم کو بھی اسی قبر کے اندر آنا ہے، قبر کی تاریخ گڈھے میں اسی میں آپ کو بھی دفن ہونا ہے، اس لیے تیاریاں کرو۔ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبرستان پہنچتے تو اتنے روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی، صحابہ کرام نے فرمایا کہ جنت و جہنم کا ذکر کیا جاتا ہے نہیں روتے ہو؟ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ قبر یہ آخرت کی پہلی منزل ہے، اگر ایک آدمی عذاب قبر سے نجات پا گیا تو اس کے لیے بعد کے مراحل آسان ہیں، اور اگر ایسا معاملہ نہیں تو بعد کے مراحل اس کے لیے بڑے ہی سخت ہیں۔ تو میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، یہ وہ قبر ہے، یہ سنسان قبریں ہیں کہ جب یہاں پر آدمی پہنچتا ہے تو اس کی عقل ٹھکانے پہ آتی ہے کہ ایک دن ہمیں بھی یہیں آنا ہے، اس کے لیے ہمیں تیاریاں کرنی چاہیے۔ لیکن اس کے علاوہ اگر ان قبروں پہ جاتا ہے، ان مداروں پہ جاتا ہے جہاں قبے بنے ہوئے ہیں، پختہ قبریں بنی ہوئی ہیں، اور یہ ہے کہ وہاں پہ جا کر کے ایک انسان طرح طرح کی منتیں اور حاجتیں وہاں مانگتا ہے، اور وہاں پر قوالیاں چل رہی ہیں اور کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں، تو میرے دوستو ان مداروں پہ جا کر کے آخرت نہیں یاد آ سکتی ہے، بلکہ طرح طرح کی فتنے اور دوسری چیزیں ذہن میں آئیں گی، آخرت نہیں یاد آ سکتی ہے۔ اس لیے میرے دینی بھائیوں، ہم تمام لوگوں کو چاہیے کہ ہم ایسے سنسان قبروں کی زیارت کریں
اور ان خبروں سے ہم عبرت حاصل کریں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں یہ جو مردے ان خبروں میں ہیں یہ ہمارے لیے عبرت ہیں کہ آج ہم نے ان مردوں کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر کے اور لا کر قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیا ہے اور سینکڑوں من مٹی ان کے اوپر ہم نے ڈال دی ہے. کل ہمارا بھی انجام ہی ہوگا, کل ہماری بھی موت ہوگی اور لوگ اپنے کندھوں پر اٹھا کر کے ہمیں بے سہارا و بے مددگار ان قبر کے تاریخ گڈھوں میں ڈال دیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو بھی لوگ اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, جو ہمارے بھائی بہن ان خبروں میں مدفون ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے. اللہ تعالیٰ انہیں قبر کے عذاب سے بچا لے. اللہ تعالیٰ انہیں کروڑ کروڑ جنت سے نصیب عطا فرما. پروردگار عالم جب کل ہماری موت ہو ہمیں بھی لوگ ان قبروں میں دفنائیں. اللہ تعالیٰ ہماری قبروں کو نور سے بھر دے, ہمیں بھی قبر کے عذاب سے بچا. اللہ تعالیٰ تو ہی ہمیں خیر کی توفیق دینے والا ہے. بعض وہ بدعتیں جو لوگ قبروں پہ آ کے کرتے ہیں, حتیٰ کہ یہاں جنت البقیع کی قبرستان میں لوگ داخل ہوتے ہیں, یہاں بھی لوگ موقع پا کر کے اور یہ ہے کہ یہاں کی دیواروں پر کچھ لکھنا چاہتے ہیں, یا یہ ہے کہ یہاں کی مٹی اٹھانا چاہتے ہیں, یا قبر کے سامنے کھڑے ہو کر کے صاحب قبر سے مدد طلب کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں شرکیات کی قبیل سے ہیں, بدعات کی قبیل سے ہیں. یہ نہ تو بقیع الغرقد میں کیا جائے اور نہ کسی عام قبرستان پہ کی جائیں, کیونکہ یہ چیزیں بدعات کی قبیل سے ہیں جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام کے تمام مسلمانوں کو سنت کی اتباع کی توفیق عطا فرما اور ان قبروں کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرما. ان قبروں کی زیارت کرتے ہوئے انہیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.